سلام پڑھنا ہر ایک پل ان کا نام پڑھنا درود پڑھنا سلام پڑھنا ہر ایک پل ان کا نام پڑھنا درود پڑھنا سلام پڑھنا ہر ایک پل ان کا نام پڑھنا جو عرض کرنا انہیں سے کرنا انہیں سے کرنا سکھایا رب نے ہمیں یہی ہے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کا ہے دو جہاں میں وہ میرے آقا کی روشنی ہے اجالا جس کا ہے دو جہاں میں وہ میرے آقا کی روشنی ہے انہی کے قدموں کی برکتوں سے یہ زندگی آج زندگی ہے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد اللہ علیہ وسلم اجالا جس کا ہے دو جہاں میں وہ میرے آقا کی روشنی ہے انہیں کے قدموں کی برکتوں سے یہ زندگی آج زندگی ہے کسی کا احسان کیوں اٹھائے کسی کو حالات کیوں بتائے کسی کا احسان کیوں اٹھائے کسی کو حالات کیوں بتائے تمہیں سے مانگے کہ تم ہی دو گے تمہیں سے مانگے کہ تم ہی دو گے تمہارے دل سے لو لگی ہے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم گلشن مہک رہے ہیں یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں کچھ ایسا محسوس ہو محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف لا رہے ہیں نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ
محمد صلی اللہ علیہ وسلم مانتا ہوں اے عقل والو میرا محمد خدا نہیں ہے میں مانتا ہوں اے عقل والو میرا محمد خدا نہیں ہے میں مانتا ہوں اے عقل والو میرا محمد خدا نہیں ہے مگر دلوں میں یہ نقش کر لو مگر دلوں میں یہ نقش کر لو کہ وہ خدا سے جدا نہیں ہے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ اللهم صل وسلم وبارك عليه